IMF प्रोग्राम की बहाली और ज़र मुबादला ज़खायर में कदर इस्तेहकाम के बावजूद रुपए की कदर संभल नहीं पा रही। इंटरबैंक में डॉलर 37 पैसे कम यानी कि 300 रुपए का हो गया है, जबकि ओपन मार्केट में डॉलर कम अज़ कम 315 का मिलता है, मगर ओपन मार्केट के दूसरे रेट्स भी हैं। डॉलर के इंटरबैंक और मार्केट रेट में इस वक्त सरकारी तौर पर तकरीबन 5% का फ़र्क आ चुका है, 15 रुपए का फ़र्क है। और IMF ने प्रोग्राम बहाली के वक्त इस मामले में 1.25% की फ़र्क लगाई थी कि 1.25% सिर्फ फ़र्क होना चाहिए सरकारी और ओपन मार्केट के कीमत में, लेकिन ये फ़र्क जो है वो अब जैसे मैंने बताया आपको कि 15 रुपए यानी 5% हो चुका है, और ये मुकर्ररा मेयार से 4 गुना ज़्यादा है जो IMF ने तय की थी। दरअसल ओपन मार्केट पर डॉलर की मांग में मुसलसल इजाफा हो रहा है, और दूसरी जानिब जो सरकारी शरह है उस पर प्रेशर है, क्योंकि LCs खुल रही हैं। इम्पोर्ट के हवाले से जो साबिक वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक़ डार ने मसनूई पाबंदियाँ लगाई थी वो अब रिलैक्स हो रही हैं। IMF प्रोग्राम उसकी इजाज़त नहीं देता और इसी वजह से रुपए पे दबाव है। IMF से स्टाफ लेवल एग्रीमेंट के बाद 4 जुलाई को इंटरबैंक में डॉलर 275 रुपये 45 पैसे की सतह पर आ गया था, मगर सिर्फ 6 हफ्तों में डॉलर 24 रुपये महंगा हो गया, क्योंकि वजारत ख़जाना और स्टेट बैंक ने अब फराखदिली से या काफ़ी हद तक बेहतरी अंदाज में इम्पोर्टर्स को LCs खोलने की पेशकश की है और खुल रही है, लेकिन ज़रूरत के मुताबिक डॉलर दस्तयाब नहीं है। पिछले महीने स्टेट बैंक ने एक सर्कुलर के ज़रिए कमर्शियल बैंक्स को हिदायत की थी कि वो इम्पोर्टर्स के LCs खोलने के लिए डॉलर का खुद बंदोबस्त करें। न जाने स्टेट बैंक कौन सी फॉरेक्स रजीम पर अमल करने की बात कर रहा था, क्योंकि ना डॉलर की सरकारी कीमत हकीकी है, न ओपन मार्केट कीमत में इस्तेहकाम के आसार। आज सेनेटर मांडवीवाला की ज़ेर सदारत सेनेट की कायमा कमेटी के जो ख़जाने की कमेटी होती है, इस इजलास में डिप्टी गवर्नर स्टेट बैंक डॉक्टर इनायत हुसैन ने कहा कि डॉलर जब कंट्रोल होगा तो ये मार्केट ही बता सकती, हम नहीं बता सकते। उनका कहना था कि डॉलर की बेतहाशा डिमांड के बायस रुपए की कदर गिर रही है, जबकि लोगों ने डॉलर ख़रीद कर घरों में रखे हुए हैं। अजीब सूरत हाल है, मगर बहरहाल ये तशवीश की कैफियत है, और ख़ास तौर पर इसलिए भी कि बड़ी गहरी निगाह है IMF की हमारे इस मामले पर, और फिर बहरहाल रुपए की कदर अगर गिरती है उससे महंगाई बढ़ती है, और फिर हर लिहाज से इसके स्पायरल इफेक्ट होते हैं। नई निगरान हुकूमत के लिए यकीनन ये अव्वलीन और सबसे बड़ा चैलेंज है। इस मौजू में बात करते हैं, हमारे साथ मौजूद है जनाब ज़फ़र मसूद, प्रेसिडेंट हैं बैंक ऑफ पंजाब के, बैंकारी उमूर और माशी उमूर के पाकिस्तान के बहुत सीनियर एक्सपर्ट हैं। बहुत बहुत शुक्रिया ज़फ़र मसूद साहब। ये फरमाइएगा कि आपको कोई तशवीश है या हैरानगी है इस वक्त जो हमने देखा है कि पिछले चंद दिनों में बड़ी तेज़ी से स्लाइड आया है रुपए की कदर में डॉलर के मुकाबले में, और बहुत सिग्निफिकेंट फ़र्क हो गया है ओपन मार्केट में और जो हमारी इंटरबैंक की जो शरह है, इसमें आपको किस हद तक इस पर तशवीश है? जी, तशवीश तो यकीनन है कमरान भाई, मगर फैक्ट ऑफ द मैटर ये कि जब हम अवामिल को देखते हैं, उनका अहाता करते हैं, तो हमें अंदाज़ा ये होता है कि जो हो रहा है मार्केट में वो कोई बहुत आउट ऑफ द ऑर्डिनरी नहीं है। उसमें 3-4 ऐसे एस्पेक्ट्स हैं जो मेरे ख्याल से बहुत इंपॉर्टेंट है टू अंडरस्टैंड एंड कंसिडर। एक तो स्टार्टिंग फ्रॉम द फैक्ट, देखिए ये मार्केट्स जो होती हैं, वो कोई भी मार्केट्स हों, दे ऑलवेज ऑपरेट ऑन परसेप्शन, और अभी भी जो परसेप्शन मार्केट में है वो यही है कि हमारी जो वी आर नॉट आउट ऑफ द वुड्स एज जिसको अंग्रेज़ी में कहते हैं, अभी भी हमें बहुत फूंक के कदम रखना पड़ेगा और आगे जाना पड़ेगा। और जो फ्लोज एक्सपेक्टेड थे आफ्टर द IMF प्रोग्राम, जो ADB और वर्ल्ड बैंक से आने थे और जो SIFC से एक्सपेक्टेड थे, वो अभी तक मटीरियलाइज नहीं हुए। तो एक तो ये एलिमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है कि परसेप्शन के पॉइंट ऑफ व्यू से प्रेशर आप पे बढ़ रहा है इम्पोर्ट का, लेकिन दूसरी तरफ आपको जो फ्लोज आने थे वो नहीं आए। उसके साथ साथ एक और जो एलिमेंट हुआ है वो ये हुआ है कि आपके दोनों जो एक्सपोर्ट के फ्लोज हैं, यानी कि एक रिमिटेंस की और एक्सपोर्ट की भी, उसमें भी कमी महसूस हुई है। तीसरा जो बड़ा इम्पोर्टेंट एलिमेंट है कमरान भाई, वो ये है कि जो हमने अग्री किया है IMF के साथ, एक डिसिप्लिन के 1.25% का फ़र्क रहेगा, उसको ज़रा हमें थोड़ा समझने की ज़रूरत है। दोनों मार्केट्स जो हैं उनकी डेप्थ में बड़ा फ़र्क है, उनकी नेचर ऑफ बिजनेस में बड़ा फ़र्क है, और उनकी मेच्योरिटी लेवल में बड़ा फ़र्क है, उसकी रिक्वायरमेंट्स में बड़ा फ़र्क है। दोनों की नेचर की रिक्वायरमेंट्स बड़ी डिफरेंट है। तो मेरे ख्याल से ये जो 1.25% का जो कैप है, एक कोई डिसिप्लिन की ज़रूरत तो यकीनन है दोनों मार्केट के दरमियान, लेकिन हम इसको आर्ग्यू कर सकते हैं कि परहैप्स ये 1.25 नहीं, ये 2% होना चाहिए था,
یا یہ 1% ہونا چاہیے تھا. نیور دا لیس آئی تھنک اس کو بھی ایک ریویو کرنے کی ضرورت ہے, اور پھر IMF کے ساتھ ایک ریپرزنٹیشن کی ضرورت اس پہ بھی پڑے گی آپ کو, ریویوئنگ دا ڈیپتھ اینڈ دا نیچر آف دا ٹو مارکیٹس. جو ایک اور عمل بہت امپورٹنٹ ہے جو ہمیں انڈرسٹینڈ کرنا پڑے گا اس پورے معاملے میں, وہ یہ ہے کہ جو ابھی نمبر آئے ہیں ہمارے پاس کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کے, وہ $809 ملین کا آیا ہے جولائی کا نمبر. دس از ٹوٹلی ان ایکسپیکٹڈ. یہ لوگوں کا خیال یہ تھا کہ یہ یا تو یہ سرپلس ہی ہوگا جو ٹرینڈ چلا آ رہا تھا, یا تھوڑا سا ڈیفیسٹ ہوگا, مگر اتنا بڑا ڈیفیسٹ کوئی ایکسپیکٹ نہیں کر رہا تھا. ناؤ دیٹ ہیز آلسو وریڈ پیپل کہ اگر یہ کنٹینیو رہا ٹرینڈ آف ڈیفیسٹ, then we are heading towards a very large deficit in this year, and that has put the pressure on the currency. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہم نے دیکھے پچھلے جو نمبر ابھی فائنلائز ہو گئے ہیں, فرم اپ ہو گئے ہیں 22-23 کے فسکل ایئر کے, اس کے اندر بھی ہمیں کچھ تھوڑی سی سرپرائزز نظر آئے ہیں. فار ایگزامپل جو آپ کا فسکل اکاؤنٹ کے اندر جو سب سے بڑا آئٹم ہے ڈیٹ سروسنگ کا, وہ 5.3 سے بڑھ کے 5.8 ہو گیا, 80% آف آر ٹوٹل ٹیکس کلیکشن. اور جو آپ کا ایک IMF کی بہت ہی درینہ خواہش ہوتی ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ آپ نے پرائمری سرپلس دینا ہے. وہ پرائمری سرپلس جو تھا وہ 0.4 پہ اگری 0.4 پہ ہم نے اگری کیا ہوا تھا, وہ ڈیفیسٹ آیا ہے 0.8 کا. تو یہ تمام عوامل جو مل کے ہیں انہوں نے کرنسی مارکیٹ کے اوپر کچھ پریشر ڈالا ہے, اور ہمیں وہ نظر آ رہا ہے. ظفر صاحب پھر یہ بتائیے گا کہ جو آپ نے پہلا ڈائگنوز کیا تھا کہ اس وقت جو پریشر ہے اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ جو ایکسپیکٹیشنز تھیں ہمارے انفلوز آئیں گے ورلڈ بینک سے, IDBP سے, ہمارے جنیوا جو ہمارا فنڈ کا تھا جو فلڈ ریلیف کے لیے ہمارے جو کمٹمنٹس تھیں, انٹرنیشنل کمٹمنٹس, وہ بھی کافی سگنیفیکنٹ ہمارے انفلوز آنے تھے. یہ سارے جو تھے یہ بالکل آنے تھے, IMF پروگرام تھا, یہ ساری یہ کہاں اسٹک ہو گئے ہیں, پائپ لائن میں ہیں, کیا اس کی صورتحال ہے؟ کیونکہ دا مومنٹ یہ فلوز آئیں گے تو ایک ریلیف آ جائے گا, دوسری جانب اگر یہ جب ریلیف آئے گا تو شاید یہ ہمارا انٹر بینک اور اوپن کا جو ہمارا فرق ہے وہ شاید تھوڑا سا کم ہو, جس سے کہ پھر ریمیٹنسز میں ہماری بہتری آ جائے. تو یہ دو جو ٹاپکس آپ نے بتائے تھے, جو سبجیکٹس آپ نے بتائے تھے جس کی وجہ سے ہم پہ یہ پریشر آ رہا ہے, یہ کوئی ایسے تو نہیں ہے کہ جو کہ بالکل ہوائی چیزیں ہیں. یہ کیا معاملات ہیں, خاص طور پہ انفلوز کے جو معاملات ہیں, یہ کہاں اسٹک ہے؟ جی انفلوز کے معاملے میں کامران بھائی جو مجھے لگ رہا ہے وہ یہ ہے کہ ایک ٹرانزیٹری پیریڈ آیا ہے آن دا پولیٹیکل سائڈ, اور وہ ٹرانزیٹری پیریڈ میں جب نئی سیٹ اپ آئے گا اور دے گیٹ دیم سیلف انگیجڈ ان ٹو دا پروسیس, تو ہمارا خیال یہ ہے کہ پھر جو ہے یہ آپ کو اس پہ زیادہ تیزی سے موومنٹ نظر آئے گی. تو وہ ٹرانزیٹری پیریڈ کی وجہ سے تھوڑا سا مجھے لگتا ہے کہ اس میں تھوڑا ڈیلے آیا ہے. جہاں تک ابھی تک خبروں کا تعلق ہے تو خبریں اب تک یہی آ رہی ہیں کہ SIFC کے اوپر بھی, اور جو ہمارے فلوز آنے تھے ADB سے اور ورلڈ بینک سے, دے آر آن ٹریک. However, a re-engagement is necessary, جس کے لیے اب یہ ریجیم چینج جس طرح یہ ابھی کیئر ٹیکر گورنمنٹ آئی ہے, تو اس کی وجہ سے مجھے لگتا ہے کہ تھوڑا سا یہ پش بیک ہوا ہے, اور وہ جب سیٹل ڈاؤن ہو جائے گا تو شاید ہم یہ فلوز کی شکل دیکھ پائیں گے. ایک چیز اور میں کامران بھائی یہاں پر ذرا آپ کو گوش گزار کرنا چاہوں گا. ایک اور ریزن جو ہے جس نے تھوڑا سا پریشر اور ڈالا ہے اس وقت کرنسی مارکیٹ کے اوپر, وہ یہ ہے کہ جو ہمارا نیٹ انٹرنیشنل ریزروز کی پوزیشن ہوتی ہے, اس پہ جو ہماری کمٹمنٹ ہے ود IMF, اس میں ہمیں $2 بلین کا بڑھاوا کرنا ہے سپٹمبر کے نمبرز پہ. تو جون میں جو نمبر تھا اس سے اور جو سپٹمبر کا نمبر ہے اس میں ہمیں $2 بلین اور مزید لے کے آنے ہیں. آئی تھنک دس از آلسو سم تھنگ جو مارکیٹ کو نروس کر رہی کہ کیا ہم IMF کی کنڈیشنز میٹ کر سکیں گے یا نہیں کر سکیں گے. اس طرح میں نے آپ سے گزارش کی کہ جو نمبر آئے ہیں, لیکن یہ جتنے بھی آپ نے خدشات کا اظہار کیا ہے, جو ویکنیسز کا اظہار کیا ہے, اسی کا تو مداوع IMF کرتا ہے, اسی کے لیے تو IMF ہے, اسی کے لیے تو IMF پروگرام کیا گیا. یہی تو ہم سب کو یقین تھا, مجھے اور آپ کو, کہ اور یقین ہے کہ یہ ایڈریس کرے گی IMF آ کے. اور IMF نے ان خدشات کا احاطہ پروگرام کو ریوائز کرنے سے پہلے کر لیا تھا. ہمیں جو ہے SBA دیا گیا اس سے پہلے یہ کر لیا گیا تھا. تو پرہیپس یہ کیسے ٹیکنیکل اس وقت ایک سلو ڈاؤن ہے, یا جو کہ تھوڑا سا ڈریگ آیا ہے, اب یہ ایڈجسٹ ہونا چاہیے نا ظفر مسعود صاحب؟ جی بالکل بالکل کامران بھائی, میں تو کافی اس میں آپٹمسٹک ہوں کہ انشاءاللہ تعالیٰ اب یہ ہماری نئی فائنانس منسٹر آ گئی ہیں اپنے آفس میں, وہ تھوڑے سیٹلڈ ہو رہی ہیں, تو مجھے یہ لگتا ہے ہمارے پرائم منسٹر نئے آ گئے ہیں,
انہوں نے دونوں نے مل کے جب ری انگیجمنٹ اپنی کرنی ہے ود دیز انسٹیٹیوشنز تو آئی ایم ویری آپٹمسٹک کہ شاید ہمیں کچھ ڈیولپمنٹ اور نظر آئے, ذرا کوئک فلوز ہمیں نظر آنے شروع ہو جائیں گے ایز وی گو along. مگر کامران بھائی ایک چیز ہمیں بالکل ذہن میں رکھنی پڑے گی, وہ یہ ہے کہ ایک ہمیں یہ جو ڈفرینس ہے چاہے وہ 1.25 ہو یا 2 ہو, وہ جتنا ڈفرینس بڑھے گا اتنا زیادہ ہمارے پرماننٹ ڈیمپنر آئے گا آن دا انفلوز فرام دا اسپیشلی فرام دا ورکر ریمیٹنسز. تو ہمیں یہ میک شیور کرنا ہے ایز انٹر بینک مارکیٹ کہ ہم وہ جو ڈفرینس ہے اس کو کبھی اتنا زیادہ بڑھنے نہ دیں کہ ایک پرماننٹ گیپ آ جائے $2-3 بلین کا, کہ وہ ریمیٹنسز جو ہیں وہ ڈائیورٹ ہو جائیں ٹو دی اوپن مارکیٹ. اس کو ہمیں بہت ذہن میں رکھ کے آہستہ آہستہ پھونک پھونک کے چلنا پڑے گا. تھینک یو سو مچ, بہت بہت شکریہ جناب ظفر مسعود, پریزیڈنٹ بینک آف پنجاب ہمارے ساتھ ہے. کمرشل بریک, اس دوران نیوز ہیڈ لائنز دیکھیں, اس کے بعد ہم اپنے پروگرام کے باقی حصے کے ساتھ واپس آتے ہیں.